کہ پروردگار ہم کو دنیا میں زیارت امام حسین نصیب اور آخرت میں شفاعت حسین نصیب. یہ اتنی امپورٹنٹ دعا ہے کہ اگر یہ دونوں دعائیں آپ کی قبول ہو جائیں تو جو زندگی کا مقصد ہے وہ پورا ہو جائے, جو ہماری لائف کا ایک مشن ہے وہ مشن کمپلیٹ ہو جائے. دیکھیے زیارت کو الحمدللہ سمجھ جاتے ہیں, لیکن اس کی امپورٹنس کو سمجھو کہ زیارت امام حسین کین چینج یور لائف. ایسا نہیں ہے کہ زیارت پریکٹس نہیں کہ ہم ہر سال جا رہے ہر سال واپس آئے. جب جانا جب لائف میں چینج آنا, جب وہاں پہ جانا ہماری ڈیسٹینی بدل. میں جب بھی اپنے گروپ کے ساتھ جاتا ہوں, لندن کا گروپ بھی ہے بامبے کا گروپ بھی, میں صرف لیڈ کرتا ہوں. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں جب شام میں ہوٹل میں مجلس پڑھتا ہوں, آئی آلویز سے دس کہ یہ کوئی ہالیڈے ریسورٹ نہیں کہ بیک ہوم بچوں کو چھٹی ہے تو ہم لوگ کربلا آ گئے. ایسا نہیں ہے. کربلا ایک ڈیسٹینی کو بدلنے کا نام, تقدیر کو بدلنے کا نام. اگر کربلا میں کسی کی تقدیر نہیں بدلی تو پھر کہاں بدلے گا؟ کوئی اور جگہ نہیں. سارے تمہارے ایشوز لا کے مولا حسین کے سامنے رکھو اینڈ آسک ہم کہ مولا آپ سالو کرو اسے, یو گیو می. اتنا چینج آنا 14 دن 15 دن جتنے دن کے لیے بھی آپ جا رہے ہیں, کہ جب تم واپس جانا, میں کہتا ہوں یہ بات کہ جب تم لوگ لندن ایئرپورٹ واپس آؤ یا بامبے ایئرپورٹ واپس آؤ تو جو تم کو ریسیو کرنے آئے ان کو لوگ بولنا کہ کتنا چینج آ گیا تمہارے پاس, کہاں سے آ رہی, تو بولو میں حسین سے مل کے آ رہی. آپ کیا سمجھتے کہ ہم کربلا جا رہے مولا حسین کو سلام کر؟ سلام واجب نہیں, جواب سلام واجب. When you say کہ سلام علیکم یا ابا عبداللہ, مولا حسین آپ کو جواب دیتے. جب آپ بولتے سلام علیکم یا امیر المومنین, مولا مشکل پوچھا آپ کو جواب دیتے. آپ سوچو جب آپ جواب کسی کو دیتے, کوئی آپ کو وش کرتا ہے سلام کرتا ہے, کوئی اجنبی بھی جب کوئی آپ کو سلام کرتا ہے تو آپ اس کی طرف دیکھتے ہیں اور دیکھ کے اسمائل دیتے ہیں, اسمائل دیکھ کے جواب دیتے, منہ پھیر کے جواب نہیں دیتے. کوئی ایٹیکیٹ نہیں. ایٹیکیٹ کیا ہے؟ جب بھی کوئی آپ کو وش کرے, جب بھی کوئی سلام کرے, لک ایٹ ہم, لک ایٹ, آپ دیکھتے ہیں اس کو اینڈ یو گیو اسمائل. اگر ادھر ادھر منہ کر کے کرے گا لوگ بولیں گے یار بندے کو ایٹیکیٹ ہی نہیں. اب اہل بیت جو ہے مرکز ہیں اخلاق, مرکز. جب آپ جا کے یہ بولتے کہ سلام علیکم یا ابا عبداللہ, مولا حسین آپ کو دیکھ کے مسکراتے. اگر ایک نگاہ کرم بھی امام کی پڑ جائے تمہاری تقدیر, لیکن کیوں نہیں بدلی؟ واٹ از دا ریزن؟ کوئی تو ریزن ہے کہ ماشاء اللہ ہم اتنی دفعہ جا رہے ہیں اور جیسے جا رہے ویسی واپس آنا, یہ زیارت نہیں, نہیں ہے زیارت. دیکھیں ثواب ملنے کا ملے گا, لیکن اگر چینج نہیں آ رہا لائف میں تو دیر از سم تھنگ رانگ. کوئی کہیں کہیں نہ کہیں کوئی چیز لیک ہو رہی جس کی وجہ سے میری زندگی نہیں بدل. آپ کیا سمجھ لو مولا حسین کی زیارت کا؟ زیارت کے بارے میں یہ ہے کہ جیسی تم گئے کربلا میں, غور سے سنا, جب تم جا کے مولا حسین کو سلام کرتے ہو اینڈ وین یو سے سلام علیکم یا ابا عبداللہ, تم بول کے سب پلٹ کے آ گئے تو تم ایسے باہر آتے جیسے ایک نیو بورن بیبی دنیا میں آتی. نیو بورن بیبی, جب کوئی نیو بورن بیبی آتے تو وہ بالکل گناہوں سے پاک ہوتا ہے, کوئی گناہ اس پہ نہیں رہتا. ابھی دنیا میں آئے اس طرح ہم ہو جاتے, ایک لمحے میں سارے گناہ معاف ہوتے. اللہم عجل وليك الفرج.